अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। ये तो एक ओपन सीक्रेट है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान जनरल फैज़ हमीद को पाकिस्तान का आर्मी चीफ देखना चाहते थे। और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है दो कि इमरान खान साहब इस बात से मुसलसल इनकार करते हैं कि कभी भी उन्होंने जनरल फैज़ हमीद को आर्मी चीफ तैनात करने का सोचा, लेकिन उनका दावा अपनी जगह पे लेकिन ये हकीकत है कि इमरान खान साहब जनरल फैज़ हमीद को पसंद करते थे और जनरल फैज़ हमीद और इमरान खान के दरमियान जो कुर्बत भी रही, जो DGISI थे जनरल फैज़ हमीद और इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, तो उसकी वजह से जो उनके ख़यालात थे बहुत से मामलात पर वो मिलते जुलते थे। और उनके ख़्याल में अगर जनरल फैज़ हमीद आर्मी चीफ बन जाते तो जो इमरान खान साहब का अपना एक विज़न था या जो भी उनकी हिकमत अमली थी पाकिस्तान को लेकर के, अपोजिशन के रहनुमाओं को लेके, करप्शन को लेकर के, वो उस पर अमल दरामद करने में उनको आसानी होती। नेवरदलेस ज़ाहिर है कि जो इमरान खान साहब हैं वो तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए हुकूमत से हाथ धो बैठे और उनके पास फिर ये मौका नहीं आया कि वो जनरल फैज़ हमीद को आर्मी चीफ तैनात कर सकें। और फिर नवंबर 2022 में हमने देखा कि मौजूदा जो हुकूमत है, प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, इन्होंने जनरल आसिम मुनीर को एज आर्मी चीफ तैनात कर दिया और उसके बाद फिर जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो वक्त से पहले रिटायर हो गए। हालांकि उनकी जो रिटायरमेंट डेट थी अदरवाइज़ वो अप्रैल 2023 थी। उनकी रिटायरमेंट के बाद ये चीज़ हमने देखी कि बहुत ज़्यादा अफवाहें भी गर्दिश करती रही कि क्या जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो बाकायदा तौर पर तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार कर लेंगे। कुछ लोगों का ये ख्याल था कि जितनी कुर्बत उनकी इमरान खान साहब से है और तहरीक इंसाफ में जितनी उनकी मकबूलियत है तो ऐन मुमकिन है कि वो इमरान खान के जान नशीं भी हो सकते हैं। लेकिन क्योंकि बतौर जब वो रिटायर हुए एज जनरल तो 2 साल की उन पर कदगन है कि वो सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते, तो इसलिए ये मुमकिन नहीं था कि वो बाकायदा तौर पर तहरीक इंसाफ में शामिल हो जाएं। हालांकि वो अभी भी तहरीक इंसाफ के अंदर मकबूल हैं और उसकी एक झलक हमें तब नज़र आई जब जनरल फैज़ हमीद रिटायरमेंट के बाद पहली दफ़ा चकवाल के अपने गांव लतीफ़ाल गए और वहाँ पर जो लोग उनका इस्तकबाल करने के लिए मौजूद थे, वहाँ पर चकवाल की जो मकामी तहरीक इंसाफ की जो क़यादत थी वो मौजूद थी और उन्होंने जनरल फैज़ हमीद के हक़ में, उनकी तारीफ़ में बहुत कलमात भी कहे। जो खबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि जनरल फैज़ हमीद आर्मी चीफ नहीं बन सके और इमरान खान साहब का जो मंसूबा था उसमें कामयाब नहीं हो पाए, तो उसकी वजह से जनरल फैज़ हमीद और इमरान खान के दरमियान अब कोई ताल्लुकात नहीं है या कुर्बतें नहीं हैं। अगर इमरान खान साहब दोबारा वज़ीर आज़म मुंतखब होकर आ जाते हैं और ज़ाहिर है कि ये इलेक्शन का साल है और इलेक्शन कुछ माह में हों या अपने वक्त पर हों, जब भी इलेक्शंस होंगे और अगर इमरान खान साहब दोबारा वज़ीर आज़म बन जाते हैं और अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो इस बात का कभी इम्कान मौजूद है कि जनरल फैज़ हमीद जो हैं उनका एक बहुत बड़ा किरदार होगा। तहरीक इंसाफ की जो अगली हुकूमत है उनको अहम ओहदा भी दिया जा सकता है और वो जो ओहदा जिसका मैं जिक्र करने लगा हूँ वो ऐसा ओहदा है जिस पर माजी में वो काम करते रहे हैं और ये बहुत से लोगों के लिए हैरान कुन भी होगा, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि ये एक लिहाज से पॉसिबल भी है। जी हाँ, जो मालूमात मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि अगर इमरान खान साहब दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं और हुकूमत उनके हाथ में आ जाती है तो इस बात का इम्कान मौजूद है कि वो जनरल फैज़ हमीद को एक दफ़ा फिर DGISI तैनात करने की कोशिश करें या DGISI उन्हें तैनात कर दें। अब यकीनी तौर पर ये चौंके होंगे आपके ये किस तरह की बात आप कर रहे हैं, क्योंकि जनरल फैज़ हमीद जो हैं अब फ़ौज से रिटायर हो गए हैं और क्या एक रिटायर्ड जर्नैल जो है वो DGISI लग सकता है? बिल्कुल लग सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के आइन में या कानून में या रूल्स में ऐसी कोई बात नहीं लिखी कि जो DGISI है उसे सर्विंग जर्नल ही होना चाहिए। ये एक रिवायत बन गई है क्योंकि उनका जो ISI के काम की नौइयत है वो इस तरह की है कि आम तौर पर उसमें एक सर्विंग जर्नल को ही DGISI तैनात किया जाता है, लेकिन कतगन नहीं है क्योंकि ये वज़ीर आज़म का इख्तियार है कि वो किसी को भी DGISI तैनात करे और क्योंकि जो DGISI है वो टेक्निकली आंसरेबल होता है प्राइम मिनिस्टर को, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान में एक सर्विंग जर्नल ही DGISI होता है तो आम तौर पर यही देखा गया है कि
اگر پرائم منسٹر اور آرمی چیف کے درمیان بات ہو تو وہ آنسریبل جو ہوتا ہے وہ آرمی چیف کو ہی ہوتا ہے، کیونکہ وہ اس کا سبارڈینیٹ اور سب سروینٹ بھی ہوتا ہے، کیونکہ ایز این آرمی چیف وہ اس کا باس ہوتا ہے، کیونکہ وہ سرونگ جنرل ہوتا ہے، تو اس لیے وہ سرونگ جنرل جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی لگتا ہے۔ لیکن کیا یہ ایسا ممکن ہے؟ آپ یہ حیران ہوں گے کہ بالکل ایسا ممکن ہے۔ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ یہ تو پرائم منسٹر کا پریروگیٹو ہے، لیکن یہ صرف ایک روایت بن گئی ہے کہ سرونگ جنرل ہی جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی تعینات ہوتا ہے۔ ماضی میں اس کی مثال موجود ہے، اور یہ مثال قائم کی تھی جب محترمہ بے نظیر بھٹو جو ہیں 1988 میں پہلی دفعہ پاکستان کی وزیر اعظم منتخب ہوئیں، اور جب وہ وزیر اعظم منتخب ہوئیں تو انہوں نے 30 مئی 1989 کو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ شمس الرحمان کلو کو بطور ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کیا۔ انہوں نے ریپلیس کیا لیفٹیننٹ جنرل حمید گل کو، اور یہ ایک بڑی حیران کن تعیناتی تھی، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل اسلم بیگ کو بھی بے نظیر بھٹو نے اعتماد میں نہیں لیا تھا، اور ان سے مشورہ کیے بغیر انہوں نے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ شمس الرحمان کلو کو ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کر دیا۔ اور اس کی جو سب سے بڑی وجہ تھی، ایک ریٹائرڈ ڈی جی آئی ایس آئی کو ایک ریٹائرڈ جنرل کو ڈی جی آئی ایس آئی لگانا، کہ بے نظیر صاحبہ کو یہ لگتا تھا کہ ایسی صورت میں وہ آرمی چیف کے بجائے پرائم منسٹر کو آنسریبل ہوگا، اور اس طریقے سے ڈی جی آئی ایس آئی اور آئی ایس آئی کو کنٹرول کرنا ان کے لیے آسان ہوگا۔ اور اس میں جو کلیدی کردار ادا کیا اس وقت ان کے جو خاص ایڈ تھے جو ان معاملات پر ان کو وہ ایڈوائز کرتے تھے، وہ جنرل نصیر الدین بابر تھے، اور انہی کے کہنے کے اوپر کہا یہ جاتا ہے کہ انہوں نے ایک ریٹائرڈ جرنیل کو ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کیا۔ اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ جب انہوں نے جنرل اسلم بیگ سے ان کو کانفیڈنس میں لیے بغیر یہ فیصلہ کیا، تو ایک وجہ یہ بھی بنی کہ اس وقت سول اور جو ملٹری تعلقات ہیں وہ خراب ہوئے، اور پھر اس وقت تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک انفیمس وہ جو آئین کے اندر ایک آرٹیکل تھا 58(2)B، جس کے تحت صدر کو یہ اختیار تھا کہ وہ ایک منتخب وزیر اعظم کو گھر بھیج دے۔ تو پھر ایسا ہی ہوا کہ 6 اگست 1990 کو اسحاق خان نے بطور صدر کرپشن کا الزام عائد کرتے ہوئے بے نظیر بھٹو کی حکومت کو گھر بھیج دیا، اور اسی کے ساتھ جو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ شمس الرحمان کلو ہیں ان کو بھی اپنے عہدے سے سبکدوش ہونا پڑا۔ تو یہ مثال موجود ہے کہ ایک ریٹائرڈ جرنیل کو بھی اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے، بلکہ کسی کو بھی اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے ایز ڈی جی آئی ایس آئی۔ لیکن کیا عمران خان جو بھی اگر سوچ رہے ہیں کیا وہ ایسا کر پائیں گے موجودہ حالات میں، یہ ایک الگ سوال ہے، لیکن یہ ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں کنسیڈر ہو رہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب دوبارہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی جنرل فیض حمید کو ایک اہم عہدہ دینے کے خواہش مند ہیں۔ اگر وہ ڈی جی آئی ایس آئی نہ صحیح تو کم از کم جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کا عہدہ ہے ہو سکتا ہے کہ ان کو اس کے لیے اپوائنٹ کر دیا جائے۔ لیکن ایک جو بنیادی فرق ہے، جب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ شمس الرحمان کلو کی بات ہو ہی رہی ہے، تو ان لائک جنرل حمید گل یا باقی جو کچھ ڈی جی آئی ایس آئی رہے یا ایون جنرل فیض حمید، شمس الرحمان کلو کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بہت کم گو شخص تھے۔ ایک ساری زندگی انہوں نے بیچلر گزاری، شادی نہیں کی، جو پبلسٹی ان کو پسند نہیں تھی، اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ ایز جنرل یا جو آرمی میں انہوں نے سرو کیا، ان کو ظاہر ہے کہ پراپرٹی بھی ملی، پلاٹس ملے، لیکن وہ ان چند جرنیلوں میں سے تھے جنہوں نے وہ فیسلٹی اویل کرنے کے بجائے جو بھی ان کو پراپرٹی یا پلاٹ ملے، انہوں نے وہ جو مستحق فوج کے اندر لوگ تھے ان میں انہوں نے بانٹ دیے۔ تو انہوں نے کوئی پراپرٹی بھی نہیں ملی، یہ بھی ان کی ایک میرے خیال میں ایک یونیک کوالٹی تھی۔ اس کے علاوہ کیونکہ انہوں نے شادی نہیں کی تو کہا یہ جاتا ہے کہ ان کا ایک چھوٹا سا ہی گھر تھا، 2 اس کے پورشن تھے، ایک انہوں نے رینٹ آؤٹ کیا ہوا تھا، اور دوسرے گھر میں وہ جب تک 1995 میں ان کا انتقال ہوا تو اس وقت تک وہ اپنی جو مدر ہیں ان کے ساتھ وہ وہاں پر رہائش پذیر تھے۔ تو یہ انٹرسٹنگ سٹوری تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ میں شیئر کروں۔ تو یقینی طور پر عمران خان صاحب جو ہیں وہ ابھی بھی جنرل فیض کی محبت میں یقیناً گرفتار ہیں۔ وہ ان کو آرمی چیف تو تعینات نہیں کر سکے، لیکن اگر وہ دوبارہ حکومت لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، دوبارہ منتخب ہو کے آ جاتے ہیں، تو یقینی طور پر جنرل فیض حمید کے لیے وہ کافی کچھ سوچ رہے ہیں، اور ان کو اہم ذمہ داریاں جو ہیں
ان کی اگلی اگر حکومت آتی ہے تو اس میں ان کو دی جا سکتی ہے۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔